लिखी गई यसु मसीह की इंजील और उसका छठा बाब, और छठे बाब में से देखेंगे हम 16 से लेके 17 आयत तक। इस पाक सुखन में, इस इस्तबाक में क्या लिखा है? मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई यसु मसीह की इंजील, उसका छठा बाब और उसकी 16वीं ता 18वीं आयत तक। सो गौर से सुनिएगा दोस्तों, इस इस्तबाक में क्या मरकूम है। बहुत ही नायाब, बहुत ही ज़बरदस्त कलाम है खुदा। और शुक्रगुजारी की बात यह है कि सब बहन भाइयों के पास कलाम हक है, और खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। सुनिएगा इस कलाम को। आज जो कलीसियाई रोज़े चल रहे हैं उसी के मुताबिक ही कलाम खुदा है। और इस इत्तबाक में कुछ यूँ लिखा है, और जब तुम रोज़ा रखो तो रयाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उन्हें रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में मैं तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। दोस्तों, आपने इस इस्तबाक को काफ़ी बार सुना होगा। आप में से ऐसा कोई भी नहीं है कि जिसने इस इस्तबाक को, इस कलाम खुदा को, इस खुदा के मुंह के कलमे को पहली बार सुना हो। अब यहाँ पे 2-3 चीज़ें बड़ी पिन पॉइंट करने वाली हैं। पहली बात तो ये कि रयाकारों की तरह अपनी सूरत उदास नहीं बनानी। मेरा मतलब है हाँ, खुश बाश रहना है और नॉर्मल लाइफ जैसे गुजारते हैं, हाथ निकाल दे, नॉर्मल लाइफ जैसे गुजारते हैं वैसे हमें रहना है। और दूसरा ये है कि अगर हमने रोज़ा रखना है तो हमें अपने सर में तेल डालना है और अपने मुंह को धोना है। अपने सर में तेल डालना है और अपने मुंह को धोना है। आप जानते हैं कि जिस्मानी तौर पर जब हम मुंह को धोते हैं और सर पर तेल लगाते हैं तो फ्रेश नजर आते हैं, और अगर बाल जो उजड़े हों और मुंह भी ना तो पिया है तो इंज लगता है जिवें उदास है। मतलब हम आम जिंदगी के अंदर जब अपनी सूरत उदास बना लेते हैं, याद रखिएगा ये जितना भी फ्रेश हो, लेकिन अगर दिल उदास हो, दिल में कोई गमी हो, तो आपकी वो फ्रेशनेस भी किसी काम की नहीं है। अब खुदावन कहना क्या चाह रहे हैं, याद रखिएगा खुदा का जो कलाम है ये दो धारी तलवार का मतलब क्या है? दो धारी तलवार का मतलब जिस्मानी तौर पर देखेंगे तो ये ऐसी तलवार है जो दोनों तरफ से धार है। इसकी दो छुरी वेंदे हो, छुरी की एक तरफ धार है, दूसरी तरफ नहीं है। छुरी की एक तरफ से धार है, दूसरी तरफ नहीं है। लेकिन आपने तलवार देखी होगी, दोनों तरफ से उसकी धार होती है। अगर वो अंदर चले जाए आपके तो बचना नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि वो चीरती फाड़ती हुई निकल जाती है। अब ये तो हो गई जिस्मानी शक्ल, और रूहानी शक्ल ये है कि दो धारी तलवार का मतलब है कि ये जिस्मानी पहलू भी दिखाती है और रूहानी पहलू भी दिखाती है। दो धारी तलवार की मसल को आप अलग अलग तरीकों से बयान कर सकते हैं। खुदावन जहां तक आपको बरकत दे, तफसीर आप बयान कर सकते हैं। मैं आपको छोटी सी मिसाल दे रहा हूं कि जिस्मानी तौर पर यह है कि जब घुस गई शैतान के अंदर तो वो उसे नहीं छोड़ती, और आपके नापाक बदन के अंदर जब घुस गई तो नापाक बदन को भी खत्म करेगी और यीशु का दिया हुआ जलाली बदन आपको देगी। और दूसरी रूहानी तौर पर जब आप इसकी इंटरप्रिटेशन करते हैं या रूहानी तौर पर डेफिनेशन देखते हैं तो ये खुदा का कलाम दो धारी तलवार कहता है कि खुदा का जो कलाम बाइबल मुकद्दस है ये जिस्मानी भी है और दूसरी धार जड़ी है और रूहानी है। एक धार रूहानी और एक धार जिस्मानी। अब जिस्मानी तौर पर हम जब इस रोजे को देखते हैं तो रोजे में हमें कहा गया कि तेल लगा और मुंह को धो ताकि फ्रेश नजर आ, ताकि कोई दुनिया तेन वेख के ऐ ना कहे ओहो इन्हें तो रोजा रखा है, इन्हें तो की रखा है, रोजा तेरे ना आ बर्ताव करो। आपको पता है जिसके रोजा रखा हो उसके साथ बड़ा सॉफ्ट बर्ताव किया जाता है, लेकिन वो कहता है कि तू अपने ना अपने उते तरस ना, हम अपने उते तरस ना करवा किसी को, तू नॉर्मल लाइफ गुजार, नॉर्मल ड्यूटी करना करिए, नो टेंशन, खुदावन तेनू ताकत और कुव्वत देगा। अब उससे हुआ क्या? ये तो हमारे सामने आगे जिस्मानी शक्ल कि हमें फ्रेश रहना है, हमें बिल्कुल उदास नहीं होना, और सानू कोई दूजा वे के ऐ ना कहे कि इन्हें रोजा रखे है। अब इसका रूहानी पहलू क्या है कि तू सर में तेल डाल और मुंह को धो,
چلے تیل ڈالنے کا تو بعد میں دیکھیں گے. منہ کو دھو اس کا مطلب کیا ہے؟ چلے جسمانی ہی میں پوچھ لیتا ہوں. منہ دھو دا مطلب کی منہ دھونا چہرے نو صاف کرنا. اب یہاں پہ دیکھیں منہ دھونا ہی کنوں کہنے ہیں؟ منہ تے چھٹا مارنا، صابن سوبن لانا یا فیس واش لگانا. لیکن آپ ایک بات نوٹ کریں، یہاں پہ لفظ لکھا ہے منہ کو دھو. ہم یونانی لفظ میں نہیں جائیں گے پانی میں، لیکن جو اردو بائبل ہمارے پاس ہے اسی میں دیکھیں کتنی برکت ہے. عادت آ ہے، لفظ لکھا ہے منہ کو دھو. کس کو دھو؟ منہ کسے کہتے ہیں؟ چہرے کو. ہی ہو گیا نا منہ دھونا، یہی کرتے ہیں نا ہم. چلے میں ایک بار پھر سے آپ سے پوچھتا ہوں نبیل بھائی، منہ کسے کہتے ہیں؟ منہ آپ کے ہونٹ، آپ کے دانت اور آپ کی جیب ہے. منہ اینو کہنے نا منہ چ پان والا، منہ چ برکی پا، یا منہ جڑی گل کڈی ہے. اور دوسری جواب آپ نے خود ہی دے دیا کہ چہرہ یہ ہے. اتنا اتنا چہرہ ہوتا ہے. خدا چہرہ دھونے کہہ رہے ہیں یا منہ دھونے کہہ رہے ہیں؟ خدا کیا دھونے کے لیے کہہ رہا ہے؟ چہرہ دینے کے لیے تو نہیں کہہ رہا. چلے آپ روحانی جسمانی طور پر تو فریش ہو گئے، اب روحانی طور پر آپ سمجھئے وہ کہنا یہ چاہ رہا ہے منہ نو دھو. کس کو دھو؟ منہ کو دھو. اب روحانی طور پر منہ کو دھونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اپنے منہ سے کوئی ایسی بات نہ نکالے، کوئی ایسا ہو نہ کہ خدا آپ سے ناراض ہے. اور کوئی؟ جی منہ کا کیا مطلب ہے؟ منہ کو دھو. تو میرے کلام کو پڑھ. نہیں منہ کی بات کر رہا ہوں. جی جی ہاں جی جی جب آپ اپنا منہ دھویں گے تو صحیح. کلام کو اندر لیں گے صحیح، اور اس کی پاکیزگی کو جانیں گے زبردست. تو وہ روزہ ہمارا باعث برکت ہے. جے مسیح کی جے. جی عاشر بھائی، منہ دھونے کا یہ مطلب ہے کہ گناہوں سے دور رہنا. گناہوں سے دور، جو آپ اپنے منہ سے گناہ کرتے ہیں ان سے دور. جی بچوں میں سے کوئی بھی منہ کو کیسے دھو سکتے ہیں؟ اب دھونے کا مطلب کیا ہے؟ خداوند یسوع المسیح نے کہا کہ میں نے تمہیں اپنے لہو سے دھویا ہے. خداوند یسوع مسیح جب دھونے کا ایک پروسیس ہمارے سامنے لاتے ہیں تو وہ دھونے کا مطلب ہے کہ نئی پیدائش، مر کر جی اٹھنا، یعنی خدا کے بپتسمہ میں آپ شامل ہو جائیں. اور منہ کو دھونے کا مطلب ہے کہ جب آپ کے منہ کے پھاٹک پر خدا کا روح ہوگا، خدا کے روح خدیش یعنی روح القدس کا پہرا ہوگا. جب منہ کے پھاٹک پر خدا کے روح القدس کا پہرا ہوگا تو آپ کے منہ سے کوئی ایسی بات نہیں نکلے گی جو کہ نکمی ہو، کوئی ایسی بات نہیں نکلے گی جو کہ گناہ کی ہو، کوئی ایسی بات نہیں نکلے گی جو کہ خدا کو ناراض کرتی ہو. فرق یہ ہے کہ جب ہم کلام کو نہیں پڑھتے اور ہم دعا نہیں کرتے جیسی کرنی چاہیے، جیسی بائبل میں لکھی ہے، تو دوستو یاد رکھیے گا آپ کا منہ ناپاک ہو جاتا ہے. آپ اپنے منہ سے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں جو انسان کو بھی دشواری میں ڈالتے ہیں اور خدا کو بھی رلاتے ہیں، خدا کو پریشان کر دیتے ہیں. اب بائبل میں لکھا ہے اگر تم میرے بیٹے بیٹیاں ہو تو سر میں تیل ڈالو. تیل کسے کہا گیا روحانی طور پر؟ اکثر دیکھا ہے تیل ہوتے دعا کر دینے. تیل کنوں شبیشی کیڑی شبی ہے؟ تیل پاک روح کی شبی کو. تیلا تو دعا کرنا یہ ٹوٹلی غلط بات ہے، اس پہ ہم آلریڈی کلام کر چکے ہیں. اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ شفا یسوع نام میں ہے. اب خدا فرما رہا ہے روحانی طور پر جب آپ اس ٹاپک کو دیکھتے ہیں تو وہ کہتا ہے اپنے سر میں تیل ڈال. اور پرانے عہد نامہ میں مقدس یرمیہ نے جو کتاب لکھی، واعظ کی کتاب، اس میں لکھا کہ جب تو اپنے سر کو تیل کی چکناہٹ سے بھر ڈالے تو تو مقدس ہے. ہونے کا مطلب ہے نہیں تیل سارا روڑ لینا اپنے دے. وہ کہہ رہے ہیں کہ خدا کے روح کو اپنے سر پر لا. سر پر کیوں لا؟ کیونکہ سر ایک ایسی چیز ہے جو ہیڈ آفس ہے. دماغ ایسی چیز ہے جڑے پورے بدن نو کی کرتا ہے، کنٹرول کرتا ہے. دماغ چ شے آئی سمجھو تو سانو کرنا ہے نہیں کرنا، اور دماغ تے اندر سے گا میں اتنے کھلوتا اگر میرے پیر تے اس ٹائم کوئی بھی انسان کیل بھی چبائے گا نا تو میرا سینسر جڑا دماغ میں دسے گا کہ تیرے پیر، میں ہاتھ نہیں پھڑا گا. مثال کے طور پہ آپ کے پیر پہ کوئی کیل چبائے تو آپ ہاتھ کو نہیں ایسے مسلیں گے یا باہم نہیں مسلو گے. کنوں مسلو گے؟ جتنے کل وجہ اتنے. یہ ہے دماغ کا کام، اوپر سے لے کے نیچے تک آپ کے بدن کو کنٹرول کرتا ہے. تو سر کہتے ہیں دماغ کو، اور دماغ کے اندر ہونا چاہیے خدا کا روح جو کہ تیل کی شکل میں. خدا نے فرمایا کہ تمہارا سر جو ہے وہ تیل سے بھرا ہو. سر پہ تیل لگا اور اپنے منہ کو دھو.
یعنی کہ جدو خدا دا روح اندر ہوئے گا تے منہ جو خدا نے کلام دیا ہی گلہ نکلن گیا. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کلام خدا کوئی نیا نہیں ہے. خداوند نے اس کی انٹرپریٹیشن، اس کی ٹرانسلیشن پرانے عہد نامہ میں کر دی. خروج کی کتاب پڑھیے، استثناء کی کتاب پڑھیے، شریعت کی کتابوں میں خدا نے یہ شریعت دی کہ اے لوگو، اے میری قوم، اے بنی اسرائیل قوم، اس کلام خدا کو اپنے بچوں اور اپنے پوتوں کے ماتھوں اور ہاتھوں پر لکھ دے. ہاتھوں پر لکھ دے اور ماتھوں پر لکھ دے. یہ کلام خدا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ متھے تے لکھنا شروع ہوئی ہو، یا پھر اس کا مطلب یہ نہیں کہ ماتھوں پر باندھ دو تے بائبل متھے تے باندھ لئیے. نہیں، خداوند نے یہ کہا کہ جو میرا کلام ہے اپنے بچوں کے ماتھوں پر باندھ دو، اپنے بچوں کے ماتھوں پر لکھ دو، اس لیے کہ جب یہ بڑے ہو تو یہ کلام خدا ہی کو پڑھے. اس لیے کہ جو بڑے ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کے سر کے اندر، اپنے بچوں کے دماغ کے اندر خدا کے کلام کو ڈالے، خدا کی باتوں کو ڈالے، بائبل مقدس کو ڈالے، تاکہ یہ بڑا ہو تو یہ کوئی گناہ نہ کرے، یہ بڑا ہو تو یہ لڑکیوں کو نہ چھیڑے، یہ بڑا ہو تو اسکولوں سے چھٹی نہ کرے، یہ بڑا ہو تو ماں باپ کی نافرمانی نہ کرے، یہ بڑا ہو تو چوری نہ کرے، یہ بڑا ہو تو نشہ نہ کرے، یہ بڑا ہو تو ڈکیتی نہ کرے، یہ بڑا ہو تو کوئی بھی کسی قسم کی زناکاری نہ کرے، یہ بڑا ہو تو قاتل نہ بنے، یہ بڑا ہو تو خدا کو ناراض نہ کرے. کیونکہ بچپن کے اندر جب خدا کا کلام اس بچے کے سر کے اندر ہوگا اور سر جو ہے تیل یعنی روح القدس سے بھرا ہوگا، تو وہ بچہ بچپن ہی سے لے کے بڑھاپے تک خدا کے راستے پر چلے گا. اور امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب تم اپنے بچے کو ایسا ٹرین کرو گے، ایسی تربیت دو گے کہ وہ خدا کی راہ پر چلے، تو وہ بوڑھا ہو کر بھی خدا کی راہ سے نہ ہٹے گا بلکہ ہمیشہ چلے گا. آپ کا بچہ آنے والے وقتوں کا بڑا سورما ہوگا، کیونکہ اس نے اپنے سر کو دھو کر سر کے اندر تیل ڈالا، خدا کا روح ڈالا، سو وہ خدا کی باتیں کر کے لوگوں کو شیر کے منہ سے یعنی شیطان کے منہ سے نکالے گا. ہاللیلویہ! یسوع مسیح کے پاک کلام کے لیے ایک بار زوردار تالی ہے. دوستو، یہ پوائنٹ آپ کی سمجھ میں آیا کہ سر پر تیل لگانے کا مطلب ہے روزہ اسے کہتے ہیں. روزہ اے نہیں کہ رات کو کھا کے ایسی سو گئے تو شامی کھول لیا. نہیں دوستو، یہ روزہ نہیں ہے. کتنے سالوں سے ہم رکھ رہے ہیں. کیا ہم نے کبھی خداوند کے نام کی بنیادی اس طرح کی؟ دوسرا آپ پوائنٹ دیکھتے اس استباق کے اندر کہ پوشیدگی میں رکھ. چلو میں تھوڑے کو ایک سوال پوچھنا، اے روزے کون کون رکھ رہے ہیں؟ ہاتھ کھڑا کر کے جواب دے سکتے ہیں. کوئی بھی نہیں رکھ رہے. افطاری کون کون کھول رہے؟ افطاری ساری کھول رہے نے، تو روزہ کوئی بھی نہیں رکھ رہے. یہ کیوں اس طرح ہو رہا ہے؟ عزیزو یاد رکھیے گا، روزہ جب آپ کے اندر قوت ہے، طاقت ہے، رکھیں. یہ بڑا ایک گہرا بھید ہے، بڑا ایک گہرا بھید ہے. روزے کا مطلب ہے تینوں ایک بار پھر کہا، اے نہیں کہ رات کو کھا کے سو گئے اور شام نو کھول لیا. یہ کلیسیائی روزے بھی 40 میں رکھتا ہوں اس انداز سے نہیں جو ہمیں دیے گئے، اس انداز سے جو بائبل میں دیے گئے ہیں. ابھی دین اسلام کے بارے بہن بھائیوں کے روزے آئیں گے، ان میں بھی ہم رکھتے ہیں، محرم پہ بھی رکھتے ہیں، عید پر بھی رکھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ سارے دن خدا کے ہیں. سارے دن کس کے؟ خدا کے. اور خدا نے آپ کو کبھی نہیں کہا ریموٹ کنٹرول دا پتلا تے ہم کبھی نہیں بنایا کہ چال ہی نہیں تو چال ہی رکھی. آپ سال میں کسی بھی دن رکھ سکتے ہیں. میری شکر گزاری یہ ہے کہ میں خدا ان کے فضل سے 3 سالوں میں ہر سال میرے روزوں کی کوانٹٹی بڑھتی جاتی ہے. پہلے سال میں نے رکھے 50، پھر دوسرے سال رکھے 55، اور آج خداوند کے فضل سے یہ جو سال گزرا ہے 2021 کا، اس میں خداوند نے میرے سے 70 روزے رکھوائے. یہ رکھ لیے پہلے، اب آپ کو بتا رہا ہوں. رکھ کے میں نہیں دسنا میرا روزہ ہے، وہ پھر روزہ ہی نہیں ہوتا، وہ پھر کچھ اور ہی ہوتا ہے، شو بازی ہوتی. تو یاد رکھیے گا دوستو، اس سال میں میرا ٹارگٹ اس سے دگنا ہے. اور روزہ 6 گھنٹے کا بھی ہے، اور روزہ 24 گھنٹے کا بھی ہے، اور روزہ 24 گھنٹے سے باہر کا بھی ہے. تو دسن کا مقصد صرف یہ ہے کہ میں کوئی پاگل تو نہیں، یا میں کوئی جاہل تو نہیں. یہ میں کیوں کر رہا ہوں؟ آپ چلے سب کو چھوڑ دیں، آپ میرے پر فوکس کریں. میں یہ کام کیوں کر رہا ہوں، میں یہ حرکت کیوں کر رہا ہوں؟ چلے آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ تو آئیڈیا ہوگا کہ روزے کی رکھا تو نہیں آپ لوگوں نے، تو روزے کا کچھ پتا تو ہوگا کیوں رکھتے ہیں. جیسے مقدس موسیٰ نے اپنی قوم کے رکھا، بنی اسرائیل کی رکھا. جے مسیح کی، جے مسیح کی. مقدس موسیٰ نے اپنی قوم کو بچانے کے لیے رکھا. تو اور کوئی کیوں رکھتے ہیں روزہ؟
سر اپنی زندگی تبدیل کرنے کے لیے اپنی زندگی تبدیل اپنے کر کو خاک ساتھ نکال کے خدا ہماری زندگی میں باکثرت کام کرے، باکثرت ہم اس کام کے کرے۔ سچے بیٹیاں بیٹے کہلائیں۔ ہاللیلویہ، جے مسیح کی۔ اور کوئی؟ جی سسٹر، برکت لینے کے لیے، برکت لینے کے لیے۔ اور کوئی؟ کوئی بیماری کے مقصد لیے، ہوتا ہے تو روزہ رکھتے ہیں، جی وہی کیا مقصد ہونا چاہیے؟ کوئی بھی جیسے مقصد ہو تو اس لیے روزہ رکھتے ہیں۔ آپ نے رکھا ہے روزہ؟ کیوں نہیں رکھا؟ میں اسکول میرا جاتی مقصد ہوں پیچھے اسی لیے۔ ڈیرے ہیں۔ اسکول جاؤ تو ڈبل رکھو روزہ، آپ 24 گھنٹے کا رکھو روزہ۔ پتہ کیوں؟ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ہمیں چیزیں بتائی نہیں جاتی، ہمیں چیزیں سکھائی نہیں جاتی، اور جیسے سکھانی چاہیے نا ویسے سکھائی نہیں جاتی۔ آپ کو پتہ ہے آپ کی جو ایج ہے، آپ تینوں کی جو ایج ہے اس وقت، یہ خدا کو چاہیے۔ آپ آنے والے وقتوں میں خدا کے جھنڈے کو دنیا میں لہرانے والے، اسی نہیں آپ لوگ جو ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے، آپ لوگ کی غلطی نہیں ہے، ہم لوگ آپ کو اس طرح گائیڈ ہی نہیں کر پاتے جس طرح کرنے چاہیے۔ سکولے پڑھان لی کنی محنت کر دو تسی؟ سکولے پڑھان لی محنت کر دو کہ نہیں؟ ڈبل نوکری کر دو کہ نہیں؟ کول پیسے نہ ہون کسی کو لینے کہ نہیں؟ کدی ہر کار چینج ہو جاتا ہے، کدی جیب چ نہیں بھی ہوندے، ہر کار چینج ہو جاتا ہے۔ اسکول لے جانے کے لیے، اچھے سے اچھے اسکول لے جانے کے لیے ہمارے ماں باپ صفائی بھی کر لیتے ہیں، لیکن کیا کلام کو سکھانے کے لیے کبھی ہم نے ایسی ایفرٹ کی، ایسی کوشش کی، ایسی جدوجہد کی، ایسی محنت کی، ایسی قربانی دی؟ نہیں دی۔ ہم نے زمینی تعلیم دینے کے لیے کیا کیا کر لیا، لیکن جو الہی ذات کی تعلیم ہے وہ ہم نے ان کو دی نہیں۔ چھوٹے ہوتے تھے نا تب دیتی تھی میں ان کو بہت تعلیم دی، اب کیوں نہیں دیتے؟ تو اب یہ بڑے ہو گئے، اب یہ پاس بیٹھتے ہی نہیں ہیں مجھ سے تو چھوٹا اٹھائے۔ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے چھڑی اٹھا، اپنے بیٹے پر کیا کر؟ اپنے بچے پر چھڑی اٹھا، چھڑی اٹھانے سے مرنا جائے گا بلکہ دوزخ کی آگ سے بچ جائے گا۔ ایتھے سوٹی پئے گی پر ہمیشہ دی آگے تو بچ جان گے۔ صحیح کہہ رہے ہیں کہ نہیں؟ آ رہا کیا کل میری امن پمپ کر کے بڑے خوبصورت بچے ہیں اور بڑے جوشیلے بچے ہیں۔ یہ آپ کے بچے نہیں ہیں، نہ یہ میرے بچے ہیں، یہ زندہ خدا کے بچے ہیں۔ اس نے آپ کو یہ ٹیسٹ دیا ہے کہ آپ میرے اسائنمنٹ کے ساتھ، میرے پروجیکٹ کے ساتھ کرتے کیا ہیں، میرے دیے ہوئے ٹیسٹ کے ساتھ آپ اس کے ساتھ کرتے کیا ہیں۔ یاد رکھیے گا، ہماری بہن بیٹیاں ماں کے جب پیٹ میں بچے ہوتے تھے تبھی کلام خدا پڑھانا شروع کر دیتے تھے۔ تو ہمارے لیے تو یہ شرف کی بات ہونی چاہیے کہ یہ یہودی نہیں یا اسرائیلی نہیں، ہم تو مسیحی ہیں۔ ہمارا دیکھیں محنت کتنی ہونی چاہیے، ہماری محنت کتنی بڑی ہونی چاہیے۔ اب جب آپ دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں خدا فرماتا ہے کہ پوشیدگی میں روزہ رکھ، پوشیدگی کا مطلب کی ہے سیکریٹلی۔ آپ نے روزہ رکھا ہے تو آپ کے ہسبینڈ کو پتہ نہیں ہونا چاہیے، آپ نے روزہ رکھا ہے تو آپ کی بہن کو پتہ نہیں ہونا چاہیے۔ کس کو پتہ ہونا چاہیے؟ اسی اعلانیہ اعلان کر دینے ہیں جی کیے جی۔ تو دیکھیں کتنا فرق ہے ایک انسان کی بنائی ہوئی تعلیم میں اور ایک خدا کی تعلیم میں۔ اسی لیے تو ہمیں اجر نہیں ملتا۔ زندہ خدا کیا کہتا ہے؟ میں نے جتنے آپ کو روزے بتائے، میں آپ کو بڑے ایمان کے ساتھ کہتا ہوں میرے گھر والوں کو بھی نہیں پتہ اس نے روزہ رکھا ہوتا ہے۔ کیا ہے جی؟ آج روٹی نہیں پیک کری ہے، کیوں؟ بس آج دل نہیں کر رہا۔ چلو جی ٹھیک ہے۔ ان کو یہ تھوڑی پتہ کیونکہ آپ نارمل لائف میں ویسے ہی اٹھے، آپ کا اٹھنا، صبح میں اٹھنا، آپ کی روٹین جب الگ ہوگی تو سمجھ جائیں گے کہ یہ کچھ الگ ہی کرنے والا ہے۔ آپ ڈیلی روٹین ویسے ہی رکھیں، کیونکہ میں روزوں سے پہلے 2-4 دن ایسے ہی کرتا ہوں کہ مجھے نہیں کھانی، تو وہ سمجھ جاتے ہیں کہ ان کو صبح میں نہیں کھانی۔ ان کو یہ تھوڑی پتہ ہے کہ روزہ نہیں رکھا یا روزہ رکھا ہے، ان کو یہی ہوتا ہے کہ ہاں انہیں 2-4 دن پہلا بھی نہیں سکھاتی، میری عادت ہے انج دی۔ آپ عادات ایسی بنائیں کہ کوئی آپ کو پکڑ ہی نہ پائے۔ سوچے آپ کے گھر والے آپ کو نہیں پکڑ پا رہے تو زندہ خدا پھر آپ لوگوں میں اور مجھ میں فرق رکھتا ہے۔ یہ فرق دنیا میں نظر آتا ہے دوستو۔ یاد رکھیے گا ہم نے ایک دن مر جانا ہے، کوئی بھی ہو اس نے جانا ہے اس زندگی سے۔ جائیں گے تو خدا کے پاس جائیں گے، ایتھے ہی رہیں گے، یہی کہنا نہیں ایتھے ہی رہنا ہے تو پھر خدا کو نہیں جا سکتے۔ اب زندہ خدا کیا فرماتا ہے کہ تو پوشیدگی میں روزہ رکھ، اور روزہ رکھنا بڑا ہی ضروری ہے، یہ روحانی عمل ہے۔ آپ کو پتہ گلیتیوں کی کتاب میں لکھا کہ جسم روح کے خلاف کام کرتا ہے اور روح جسم کے خلاف کرتے۔ جسم جدوں تہاں روزہ رکھنا ہے نا، بھوک بھی تینوں ادو ہی لگنی ہے، جدوں تہاں روزہ رکھنا ہے تو پیاس بھی تینوں ڈاڈی ادو ہی لگنی ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ پوشیدگی میں روزہ رکھنا ہے۔ یہ ٹاپک ایک الگ ہو جائے گا، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب بھی آپ روزہ رکھیں آپ اپنے گھر کی سلامتی کے لیے رکھ سکتے ہیں، گھر کی شکر گزاری کے لیے رکھ سکتے ہیں،
घर में कोई तकलीफ है उसके लिए रख सकते हैं, घर में कोई परेशानी है उसके लिए रख सकते हैं। ये एक्स्ट्रा डोज है। मिसाल के तौर पर मैं ड्यूटी कर रहा पर मैंने होर पैसे चाहिए थे, मैं की करांगा, ओवर टाइम करांगा। समझ लें अगर आपका खुदा के साथ अच्छा रिश्ता है तो उस रिश्ते को और मजबूत करने के लिए ये खुदा ने रोज़ा दिया है। और रोज़े का मतलब ये बिल्कुल नहीं कि आप सिर्फ भूखे ही रहें। डबल, मैंने आपको क्या बताया, दो धारी तलवार। जिस्मानी तौर पर आप अपनी भूख खुदा को दिखाएं और रूहानी तौर पर आप पाक हो जाएं। अब समझ में आया पोशीदगी का मतलब क्या है? भाई देखें, जब रोज़ा रखते हैं तो गाल कढ़ने असी कंट्रोल करने कि ना ही निकले। रोज़ा रखा होए तो किसी को झूठ बोलने नहीं बोलते, कंट्रोल करने के ना ही बोले जाए। कोई नशा करते हैं, कोई मैं जो मेरे दोस्त ने कहते 40 आ गए ने रोज़े, ये तो बाद शराब पी लागे। कुत्ते भी उन्होंने ये नहीं पता होता स्टोर बंद होने, क्रिश्चियनों के जो स्टोर है वो बंद होते। तो खैर ये एक अलग बात है। तो आप जब रोज़े में होते हैं तो आप पाक होते हैं। आप गाली नहीं देते, आप झूठी गवाही नहीं देते, आप जनाकारी नहीं करते, आप बुतों को नहीं पूछते, आप किसी किस्म का गुनाह करते ही नहीं है। आपकी कोशिश होती कि मैं ज्यादा से ज्यादा क्या करूं, दुआ करूं, ज्यादा से ज्यादा क्या करूं, बाइबल पढूं, ज्यादा से ज्यादा हमदो सना करूं। आपकी पूरी कोशिश होती है अगर मैं ड्यूटी पे हूं तो मुझे लंच टाइम में भी कुछ ऐसा टाइम मिल जाए कि मैं खुदा की हमदो सना करूं, खुदा उनके सामने दुआ करूं। ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है कि नहीं? आप मुझे एक बात बताएं, अगर आज आप एक रोज़ा रखते हैं, मिसाल के तौर पर हाँ सारे आज एक रोज़ा रखे हैं, एक रोज़े में हम ये सारे काम नहीं करते, पहले करते थे। हर रोज़े चाहे जिदा कोई काम नहीं किया जिससे खुदा नाराज ना हो, तो आप क्या हुए जी? सिस्टर के लिए एक बार जोरदार ताली, ठंडिया नहीं, जोरदार। तो याद रखिएगा दोस्तों, आप पाक हुए। आप क्या हुए? पाक हुए। ये पोशीदगी में और रोजे, आपकी मैं रोजे की तालीम और पोशीदगी में रखने की तालीम इसलिए दे रहा हूं क्योंकि बाइबल कहती है कि मैं जो तुम्हारे भेजने वाला पाक हूं सो तुम भी पाक बनो। तुम्हारे भेजने वाला पाक है सो तुम भी पाक बनो। खुदावंद कहते हैं मैं और बाप जैसे एक हैं, तुम भी हम में एक हो जाओ। मैं मिसाल देता हूं, खुदा और बाप दोनों तो पाक हैं, आप ना पाक उसमें जा सकते हैं, आपको पाक बनना पड़ेगा। रोजा देने का मतलब यह है कि मेरे बेटे मेरी बेटी जैसे तू पाक है, एक रोजा रख के की बन गया पाक, एक रोजे जी पाक रहे। आपको पता है यीशु मसीह के हवारियों ने, शागिर्दों ने कभी रोजा नहीं रखा तो आके मुखालफिन क्या कहते हैं? रोजा नहीं रखते। तो देख यूहन्ना के तो उस शागिर्द क्या रखते थे? रोजा। तो यीशु मसीह ने कहा क्या? जब तक दूल्हा बारातियों के साथ है तब तक नहीं। जब दूल्हा बारातियों से जुदा हो जाए तो तुम रोजे में ठहर जाओ। अब इसके अंदर एक बड़ा भेद है। दूल्हा बारातियों के नाल है, दूल्हा यीशु मसीह, बाराती और शागिर्द। उन्हें क्या हाल है रोजे च ना ठहरो, क्योंकि उन्हें पता था अब ये पाक नहीं हो सकते, दिमाग इनके अभी घूमे हुए हैं, दिमाग इनके कंफ्यूज है, ये किसी और बादशाही के लिए इत्मीनान में बैठे हुए हैं, लेकिन मैं किसी और टाइप का बादशाह हूं। मुझे पता है जब मैं पकड़ा जाऊंगा तो ये मुझे छोड़ के भी चले जाएंगे। मुझे पता है जब मैं पकड़ा जाऊंगा तो ये झूठ भी बोलेंगे कि मैं इसे जानता ही नहीं। मुझे पता है जब मैं पकड़ा जाऊंगा तो ये मुझे ये भी कहेंगे कि मलाउन को हम नहीं जानते। मुझे पता था जब मैं पकड़ा जाऊंगा तो सारे नस नुस जाना है। वो कहना मुझे पता था ये एंड तक मेरा इनकार कर देंगे। उन बड़ा कुछ कह रहे हैं लेकिन एंड तक मेरा इनकार करेंगे। लेकिन जदों मैं चला जावा, दूल्हा बारातियों से जुदा हो जाए, तब तुम रोजे में ठहर जाओ। कितनी देर तक? तब तुम रोजे में ठहर जाओ। एक दिन लई, 2 दिन लई, 1 साल लई, 10 साल लई, जब तक आप मर नहीं जाते आप रोजे में ही रहो। एंड हो सकता है अब ये जो रखा गया खुदावंद ने, ये रूहानी बात की। पोशीदगी में रोजा रखने से क्या होता है? आप क्या बन जाते हैं? पाक। तो कहंदा हाले तो तुसी नापाकी करोगे, हाले तुसी गुनाह करोगे, हाले तुसी डिगोगे, लेकिन जदों मैं चला जावां उदों ना डिगया जे, उदों मैं अपना रुल कुदस तुहानू दांगा ते उदों तुसी रोजे च ठहर जाओ। यानी उदों तुसा पाक ही बने रहना है। उदों तुसा की बने रहना है? पाक बने रहना है। उदों तुसा पाक ही बने रहना है। हाले तो मैं तुहाडे नाल आ, कोई गल नहीं, तुसी डिगोगे, ठोकर खाओगे, मैनू भी छड़ दोगे, लेकिन जब दूल्हा बारातियों से जुदा हो जाए तो तुम रोजे में ठहर जाओ। कई लोग कहते हैं
ਸਾਡੇ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਤੇ नहीं। यसु आप पर और मुझ पर 2000 साल पहले फर्ज कर चुका। रूहानी तौर पर रोजा आप अपने आप को पोशीदगी में खुदा के सामने लेकर जाए, पाक बने, खुद भी पाक हों और लोगों के लिए गवाही भी दें कि आप भी पाक बने। असल लाइफ यही है दोस्तों, और इस दुनिया में कोई जिंदगी नहीं है। सो आई होप आप लोगों को रोजा की कुछ अंडरस्टैंडिंग हुई होगी। मुंह को धोने का मतलब है जिस्मानी तौर पर तो आप अपने चेहरे को धोते हैं, लेकिन रूहानी तौर पर आप अपनी जुबान पर कंट्रोल करेंगे, आप खुदावन की तमजीद करेंगे, खुदावन के नाम की जय जयकार करेंगे, और सर पर तेल डालने का मतलब जिस्मानी तौर पर आप फ्रेश नजर आएंगे, लेकिन रूहानी तौर पर खुदा का रूह का निगहबान आपके सर पर होना चाहिए। और थर्ड और बड़ी खसूसी बात, पोशीदगी। पोशीदगी यानी अकेले में, पोशीदगी यानी तन्हाई में, पोशीदगी यानी सेपरेटली। और जब पोशीदगी में होंगे तो याद रखिएगा, मूसा को खुदा जब नजर आया झाड़ी के अंदर, क्या उसके साथ मजमा था? क्या उसके साथ लोग थे? वो पोशीदा था तो उसको खुदा नजर आया। आप देखते हैं कि कैसे डैनियल के अंदर जब वो शेरों की मान में था तो पूरी कौम उसके साथ नहीं थी, सारे यहूदी उसके साथ नहीं थे, वो बादशाह उसके साथ नहीं था, वो गैर कौम वाले से देख नहीं रहे, पोशीदा था, अकेला था। और पोशीदगी में जब खुदा को याद करता है तो जिंदा खुदा अपना फरिश्ता भेजता है। जब 3 दोस्तों को सिद्रक मेशक अबदुन्नजू नहीं बल्कि हननिया, मिसाइल और इज़रिया को आग में डाला गया तो वो 3 ही तो थे, तन्हाई के अंदर थे, सेपरेटली थे, पोशीदा थे। और जब पोशीदा थे तो वहां पर इलाज सादा आ गया, ना उनके बाल जले, ना उनके कपड़े जले, उनसे जलने की बू भी नहीं थी आती। जब आप पोशीदा होंगे तो खुदा अपना चेहरा आप पर नाजिल करेगा। जब आप पोशीदगी में खुदा के पास जाएंगे, खुदा आपके साथ बैठेगा। और जब आप अकेले खुदा से रातों को बातें करेंगे तो खुदा कहता, देख मेरे बेटे, तूने पोशीदगी में मुझे याद किया, मैं तुझे पोशीदगी में बदला दूंगा। हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह की पोशीदगी के लिए एक बार जोरदार तालियां। दोस्तों, यह है बड़ा भेद कि सर में खुदा का रूह डाल लीजिए तो आपका लब खुद ही खुदावंद में खुलेगा। और पोशीदगी में जब रोजा रखेंगे तो खुदा का चेहरा, खुदा का मुंह देखेंगे आप, खुदा का मुंह देखेंगे आप। कई लोग कहते हैं मैं ख्वाब दे विच वेख्या कोई चिट्टे परने वाला। ये हमारी सारी अपनी सोच की, फिल्मों की एक स्टोरी है। खुदा की हम नीचे नजर आता, मैं तेनों पहला दसदा, जेड़ा कहना मैंने नजर आया झूठ आ जाए। खुदा अगर आपको नजर आएगा तो वो ये बाइबल से ही नजर आएगा, वो इस कलाम खुदा से नजर आएगा, वो इस पाक सुखन से नजर आएगा। जब आप इस कलाम खुदा को पढ़ेंगे तो आपको रूहुल कुद्दुस भी नजर आएगा। जब आप इस कलाम खुदा को पढ़ेंगे तो आपको यीशु मसीह भी नजर आएगा। जब आप इस कलाम खुदा को पढ़ेंगे तो आपको यहोवा पाक एलोहिम खुदा बाप की नजर आएगा, उसका जलाल भी नजर आएगा, उसकी शरीयत भी नजर आएगी, उसका फजल भी नजर आएगा। और याद रखिएगा, ये पैदाइश से मुकाशफा तक ये कोई आम कलाम नहीं, ये पैदाइश से मुकाशफा तक ये कोई स्कूलों का कलाम नहीं, ये पैदाइश से मुकाशफा तक कोई इंसानी कलाम नहीं, ये पैदाइश से मुकाशफा तक कोई नफसानी कलाम नहीं, ये पैदाइश से मुकाशफा तक कोई जमीनी कलाम नहीं, ये पैदाइश से मुकाशफा तक जिंदा खुदा के रूह से लिखा गया कलाम। इसमें से खुदा की खुशबू आती है, ये खुदा के लहू से लिखा गया कलाम। आज ये कलाम जब हमारी रद्दियों में, हमारी जिंदगी में, हमारी नस्लों में, हमारे डीएनए में, हमारे बदन में, हमारे खून में आता है तो हमारी नस्ल को खत्म करके हमें जलाली नस्ल बना देता है और तख्त पर बिठाता है। हालेलुया, हालेलुया। दोस्तों, ये है जिंदा खुदा की कुदरत। जब आप इसको पढ़ेंगे और इसके कहे हुए पर अमल करेंगे तो जिंदा खुदा आपको उठा खड़ा करेगा और आपकी सारी तकलीफों को दूर करेगा। हालेलुया, खुदा आपके साथ हो, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। मैं चाहता हूं कि सब अपने कदमों पर खड़े हो जाएं और आज इस घर के लिए हम खास दुआ करें।